ज़िंदगी में अगर कामयाबी का सबक सीखना है ना तो किसी नाकाम इंसान से सीखना। हाँ, ये भी है कि कामयाब इंसान की रहनुमाई इंसान को ज़्यादा मुतहर्रिक करती है, लेकिन याद रखना कि नाकाम इंसान के पास हर कामयाबी के इम्तिहान को देने के लिए सलाहियत होती है। वो जानता है कि इस्तकामत में करामत है, वो जानता है कि जो डटा रहता है वो कामयाब हो जाता है। कामयाब इंसान आपको कामयाबी के असूल बताएगा, लेकिन याद रखना कि नाकाम इंसान इंसान को कामयाबी के असूल बताने के साथ साथ ये भी बताएगा कि अगर ज़िंदगी में नाकामी हो तो वापस पलटना किस तरफ है, कौन सी दहलीज पे आकर कदम रखना है, खुद को संभाल लेना कैसे है, सब्र इस्तकलाल के साथ इस्तकामत के साथ दोबारा खुद को खड़े करके उस रास्ते पर दौड़ाना कैसे है। माना कि कामयाब इंसान जीने के असूल बताएगा, कामयाबी के असूल बताएगा और कामयाबी के रास्तों पर चलने का हुनर और तरीका सिखाएगा, लेकिन वो ये नहीं बताएगा कि अगर नाकामी का सामना करना पड़ जाए तो लड़ना कैसे है, नाकामी के सामने डटा कैसे रहना है। वो ये नहीं बताएगा कि क्योंकि उसका नाकामी के साथ सामना नहीं हुआ। ये सिर्फ नाकाम इंसान ही बता सकता है कि नाकामी को फेस कैसे किया जाता है, नाकामी के साथ जंग कैसे लड़ी जाती है। हर इंसान के लिए कामयाबी के लिए एक तारीफ होती है, एक अलग डेफिनेशन होती है। हर इंसान के लिए कामयाबी की एक अलग स्टैंड होती है, लेकिन अगर सोशल स्टैंड पर रिसर्च की जाए तो दुनिया की नज़र में हर वो इंसान कामयाब है जिसके पास पैसा, माल, दौलत, गाड़ी, बंगला सब कुछ हो। सर, दुनिया उसे कामयाब मानती है, और जो शख्स नाकाम हो जाए दुनिया उसे नाकामी समझना शुरू कर देती है। लेकिन याद रखना कि किसी के लिए नाकामी कामयाबी होती है। अगर आप ये जुमला सुनकर हैरान हो जाएंगे, किसी के लिए नाकामी भी कामयाबी होती है। हाँ, शायद वो सब कुछ सीखने के लिए इस मुकाम तक पहुंचा होगा, किसी चीज़ को हासिल करने के लिए, क्योंकि उसका मिशन सीखना होता है। वो सीख चुका है, नाकामी उसे सब कुछ सिखा चुकी है और उसके लिए वो कामयाबी बन चुकी है। लेकिन किसी के लिए मंजिल पर पहुंचना और उसी तरह कामयाबी होती है। किसी को रास्ते का मुसाफिर बनकर दुनिया की रहनुमाई करना कामयाबी होती है। हर इंसान के लिए कामयाबी की एक अलग डेफिनेशन होती है, और सबसे बढ़कर नाकाम इंसान के अंदर मैंने 3 चीज़ें देखी हैं। वो जानता है कि जब इंसान बेबस हो जाता है और किस दहलीज पे आकर सर रखना है उसको। आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तड़प कर दुआएं कहाँ मांगी जाती हैं? जानते हैं? शायद किसी के लिए मुख्तलिफ मुक़द्दस मुकामात होंगे जहाँ पर तड़प कर दुआएं मांगी जाती हैं। हाँ, मैं इस चीज़ को सरेखम तस्लीम करता हूँ कि बेशक मुक़द्दस मुकामात जहाँ पर तड़प कर दुआएं मांगी जाती हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा तड़प कर दुआएं जेलों में मांगी जाती हैं, क्योंकि वो बेबस होता है, वो बेआसरा होती हैं, लाचार होती हैं। लेकिन यही नाकाम इंसान जानता है कि जब सब कुछ करने के बाद इंसान बेबस हो जाता है ना, उस वक़्त दुआ उसके लिए आसरा निकाल लेती है। सर, शायद कामयाब इंसान के पास ये इल्म नहीं होता, वो सब असूल अप्लाई करने के लिए बोलता है, लेकिन नाकाम इंसान ये भी बताता है कि कामयाबी के इस सफ़र का आगाज़ इस इरादे से करना जो नीयत तुम्हारे लिए, तुम्हारे नस्लों के लिए और हर इंसान के लिए फ़ायदेमंद हो। वो बता देता है कि कामयाबी के रास्ते पर चलने के लिए दुआ, मेहनत, नीयत का शजर अपने साथ लेकर चलना, तभी कामयाबी के शजर के नीचे बैठकर तुम उसके साए से फैज़याब हो सकोगे। सर, गाड़ी जैसी मर्जी हो, अगर वो अपना काम नहीं कर रही तो वो डेड है, चाहे उसकी कीमत करोड़ों में हो। अगर फूल जैसा मर्जी हो, अगर वो खुशबू नहीं दे रहा तो वो फूल फूल नहीं है। सर, कुदरत ने जिस चीज़ के ज़िम्मे जो काम लगाया हुआ है, अगर वो काम उसकी ज़ात से मैनेज करें तो वो चीज़ नहीं रहती। सोचिए, आपकी वो कौन सी चीज़ ऐसी चीज़ है, अगर वो आपकी ज़ात से मैनेज कर दें वो आप नहीं रहते। वही चीज़ आप हैं, वहीं आपकी दहलीज का सबब है, वहीं वो चीज़ है जिसके लिए आप बड़े हैं। अगर आज उस चीज़ को पहचान लिया तो यहीं आपकी करेक्ट लाइफ है, यहीं आपकी खूबी है, यहीं से आपकी ज़िंदगी की सफ़र का आगाज़ होगा। क्योंकि इमाम मालिक का कौल है, इंसान की 2 पैदाइश होती हैं। एक पैदाइश जब वो इस दुनिया में ज़ाहिरी वजूद लेकर आता है, और एक पैदाइश वो जब वो अपनी ज़िंदगी का मकसद, अपनी ज़िंदगी का पर्पस
اپنا گول، اپنی 100% یہیں اصل پیدائش ہوتی ہے۔ یہ بات یاد رکھنا، اپنی ذات کے ساتھ ایماندار رہنا، ہر وقت، ہر لمحے، ہر ٹائم، اور اپنے تمام کاموں کو سٹیپ بائی سٹیپ میں ڈیوائیڈ کر کے کبھی بھی اپنے وقت کا سمجھوتا مت کرنا۔ بے شک دل مانے یا نہ مانے، جسم کام کرنے کے لیے اٹھے یا نہ اٹھے، سر دماغ کم کر رہا ہو یا نہ ہو، لیکن پھر بھی وہ خود کو اٹھا کر کام پر لگا دیا کرتے ہیں۔ سر یاد رکھنا، کیسے کام کرنے کا موڈ ہو تو اس وقت کام نہیں کیا جاتا۔ سر دل جب کام نہ کر رہا ہو اس وقت بھی اپنے جسم کو کام پر مجبور کرنے والا شخص ہی خاص کر کے اپنے ذات کے ساتھ ہونیسٹ ہوگا۔ اور یہیں سب سے بڑی خوبی اور ہونیسٹی ہوتی ہے۔ آپ کے گھر میں سب موجود ہوں لیکن صرف چولہا نہ ہو تو آپ کا گھر پورے کا پورے خالی ہوگا، کیونکہ جس کی بنا پر گھر چلتا ہے وہیں نہ ہو تو گھر کے اندر ہر چیز کے ہونے کا کوئی مقصد نہیں۔ اگر الماری ہو اس میں کپڑے نہ رکھیں تو وہ الماری نہیں رہتی۔ آپ سوچیں کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جس کے لیے آپ بنے ہیں، وہ آپ کے اندر موجود نہ ہو تو وہیں آپ ہیں۔ اس کو پہچانیں جس کے نہ ہونے کی وجہ سے آپ نہیں ہوتے۔ کیونکہ وہ ایمان وہ آپ کے اندر موجود نہیں ہے۔ آج ہی اس چیز کو پہچانیں اور اپنے اندر پیدا کریں۔ یہیں سیلف اسٹیم ہے، یہیں سے ہی زندگی کے سفر کا آغاز ہوتا ہے، یہیں سے بڑی منزل کے مسافر بن کر لوگ آگے جاتے ہیں، یہیں سے ہی زندگی کا ویلٹل سیٹ ہوتا ہے، اور اسی طرح پھر زندگی کسی مقامات تک پہنچنے کے لیے ایک ٹارگٹ دے دیتی ہے، ایک گول اور ایک پرپس دیتی ہے۔ اور میرا رب قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ہم نے کبھی نہیں بدلی اس قوم کی حالت جسے خود بھی اپنی حالت بدلنے کا خیال نہ ہو۔ شاید لوگ آپ کے الفاظ سے اتنا متاثر نہ ہوں جتنا وہ آپ کے کردار سے متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ کردار کی ایک اپنی آواز ہوتی ہے، کردار کی اپنی گونج ہوتی ہے، اور جس دن یہ کردار گونجتا ہے زمانے کی در و دیوار کو ہلا کر رکھ دیتا ہے، انقلاب برپا کر کے رکھ دیتا ہے، لوگوں کو خواب غفلت کی نیند سے جگا کر رکھ دیتا ہے۔ اور جس دن یہ کردار بولتا ہے، کیونکہ کردار کی ایک اپنی آواز ہوتی ہے، ذرا باعمل با کردار بن کر دکھائیں۔ اس امت کو، اس قوم کو، اس عوام کو، ان نوجوانوں کو ایک باعمل، ایک با کردار لیڈر کی ضرورت ہے، ایک ایسے حکمران کی ضرورت ہے جو زمانے کو جگا کر رکھ دے۔ وہ صرف باعمل اور با کردار انسان ہی اس زمانے کو خواب غفلت کی نیند سے اٹھا سکتا ہے، ترقی کی راہوں پر گامزن کر سکتا ہے۔ سر آپ باعمل با کردار بن کر دکھائیں، کیونکہ عمل سے دنیا بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہیں نہ نازی ہیں۔ سر آپ کچھ ایسا کر کے دکھائیں کہ لوگ آپ کو فالو کرنا شروع کر دیں، کیونکہ جب آپ با کردار اور باعمل بن جائیں گے تو دنیا آپ کو کاپی کرنا شروع کر دے گی۔ اشفاق احمد صاحب فرماتے ہیں، ایک دن انگلینڈ کے اندر مغرب کے وقت ایک پارک میں بیٹھے تھے، اور فرماتے ہیں کہ آپ کے پاس کی تبلیغی جماعت کا گروہ بیٹھا تھا۔ مغرب کی اذان کی آواز گونجتی ہے تو وہ نماز کا اہتمام کرنے میں جماعت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی پارک میں قریب ہی کچھ لڑکیاں کھڑی ہوئی تھیں، اور وہ یہ منظر دیکھتی ہیں تو وہ جب تبلیغی جماعت کے گروہ کے پاس آ کر کھڑی ہو جاتی ہیں اور نماز کے ختم ہونے کا انتظار کرتی ہیں۔ جب نماز ختم ہو جاتی ہے، تبلیغی جماعت کی شخص سے وہ لڑکی کہتی ہے کہ آپ یہ کیسا عمل کر رہے تھے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ ہم اپنے رب کی عبادت کر رہے تھے۔ وہ لڑکی پوچھتی ہے کہ آج تو اتوار نہیں کا دن تھا، تو پھر کیسے اپنے رب کی عبادت کر رہے تھے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ ہم روزانہ 5 وقت اپنے رب کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ صرف اتوار کو نہیں بلکہ روزانہ ہم 5 وقت اپنے رب کے آگے سرے خم تسلیم کرتے ہیں، اپنی رب کی عبادت کرتے ہیں، خشوع کے ساتھ اس کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں روزانہ 5 وقت۔ تو وہ لڑکی گفت شریں کے بعد اپنا ہاتھ آگے بڑھاتی ہے، اس تبلیغی جماعت کے شخص کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دینے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتی ہے۔ تو وہ شخص کہتا ہے، جی نہیں، میں آپ کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں ملاؤں گا۔ وہ لڑکی پوچھتی ہے،
کہ کیوں؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ یہ ہاتھ میری بیوی کی امانت ہے کہ میں اپنی بیوی کی غیر موجودگی میں اس شخص کی امانت میں خیانت نہیں کر سکتا۔ کہ یہ الفاظ سننے تھے کہ وہ لڑکی دھاڑے مار کر زمین پر لیٹ کر رونا شروع کر دیتا ہے، زور و قطار رونا شروع ہو جاتی ہے۔ جب اس سے پوچھا جاتا ہے تمہارے رونے کی وجہ کیا ہے، تو وہ عورت بتاتی ہے کہ آج یورپین میں، انگلینڈ میں، آج یورپین کنٹری میں ایک عورت کی عزت کو صرف بستر تک محدود کر دیا گیا ہے۔ لیکن کیسا بعمل اسلام ہے، کیسا بعمل مذہب ہے، کیسا بعمل انسان ہے کہ اپنی بیوی کی غیر موجودگی میں بھی صرف وہ آج بھی اس وقت بھی اپنی بیوی کی امانت میں خیانت نہیں کر رہا۔ اسے اسلام کہتے ہیں۔